اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. جادو کی حقیقت کی جو تحقیق ہم نے کی ہے، اس زمن میں آج دوسری قسط ہے. آج کی قسط میں ہم دیکھیں گے کہ جادو کی یا سحر کی تاریخی حیثیت کیا ہے، یہ کب وجود میں آئی اور بر صغیر پاک و ہند میں یہ کیسے انٹروڈیوس ہوئی. علماء اس زمن میں لکھتے ہیں کہ سحر کی ابتدا، یعنی جادو کی ابتدا کس دور میں ہوئی، کس جگہ ہوئی، کن لوگوں نے کیا، اس میں کچھ وثوق سے کہنا بہت مشکل ہے، کیونکہ انسانی تاریخ جو ہے وہ بہت لمبی چوڑی ہے. تو کسی جگہ کو پن پوائنٹ کرنا کہ اس جگہ سے سٹارٹ ہوا ذرا مشکل ہے، کیونکہ جادو جو ہے ایک ایسی چیز ہے جو ریسرچرز نے دیکھا ہے کہ جو آسٹریلیا کے قبائلی لوگ تھے، جن کو آپ ایبورجنیز کہتے ہیں، ان میں بھی پائی جاتی ہے. امریکہ کے قدیم باشندے جو ریڈ انڈینز تھے، یا نیٹو امریکنز جن کو کہتے ہیں، ان کے پاس بھی تھی. وسطی افریقہ میں آزندے اینڈ کیوا، یہ ان قبائلوں میں بھی تھی. اسی طرح قدیم مصریوں میں، یونانیوں میں، رومیوں میں، بابل اور نینوا کے باشندوں میں، کالاہاری سانیوں میں، مالدیپی لوگوں میں، انڈمانی میں، اور کئی جگہ پہ فرانسیسی، جرمنی، ہندوستانی، پاکستانی، بنگلہ دیشی، نیپالی، ان تمام علاقوں میں، چینی، برما، یعنی آپ جہاں چلے جائیں، جاپان، جہاں چلے جائیں، اس کا اثر آپ کو ملتا ہے. اسلامی انسائیکلوپیڈیا کے مرتب جناب قاسم محمود صاحب لکھتے ہیں کہ یہ علم، یعنی کہ جادو، ہر زمانے میں ہر قوم کے افراد کے عقیدے میں داخل رہا اور مختلف اشخاص ہر جگہ اس کا دعویٰ کرتے چلے آئے ہیں. قدیم مصر کے پجاری اس دعوے پر اپنی عبادات اور مذاہب کی بنیاد رکھتے تھے. قدیم مصری، بابلی، ویدک اور دیگر روایتوں میں دیوتاؤں کی طاقت کا ذریعہ بھی جادو ہی کو خیال کیا جاتا ہے. یورپ میں باوجود عیسائیت کی اشاعت کے، جادو کا رواج برابر جاری رہا، اور افریقہ میں اب تک ایسے ڈاکٹر موجود ہیں جو جادو کے ذریعے علاج کرنے کا صرف دعویٰ ہی نہیں کرتے، بلکہ ان کے دعووں کو حبشی لوگ عملاً تسلیم کرتے ہیں اور ان سے ڈرتے رہتے ہیں. اسی طرح انسائیکلوپیڈیا بریٹینیکا، یہ تو پہلی تو اسلامی انسائیکلوپیڈیا کا ریفرنس میں نے آپ کو دیا، انسائیکلوپیڈیا بریٹینیکا میں ہے کہ جملہ معروف مذہبی نظاموں کے تاریخی ارتقاء کے تمام مدارج میں جادو کسی نہ کسی شکل میں ان مذاہب کا ایک حصہ نظر آتا ہے، اگرچہ اس کو دی جانے والی اہمیت کا مرتبہ بے حد متفاوت ہے، یعنی اس کے اندر اختلاف رائے ہے، لیکن قابل اعتماد ریکارڈ کی عدم موجودگی کے باعث تدوین تاریخ سے قبل کے ادوار میں سحر کے متعلق معلومات بہت ہی محدود ہیں کہ ہمیں پتہ نہیں، کیونکہ اس معاملے میں کوئی مستند بات نہیں پائی جاتی کہ آخر یہ کب سٹارٹ ہوئی. لیکن ایک چیز ہمیں پتہ چلتی ہے کہ دنیا کے مختلف حصوں میں، غاروں میں پائی جانے والی بیشتر تصاویر، پتھروں پر گندہ کی ہوئی تصاویر، مجسموں اور ان تمام جگہوں پر ہمیں سحر کے آثار نظر آتے ہیں، چاہے وہ یونانی اور رومی ہوں، یا یورپ کے نصرانی ہوں، یا پھر کوئی اور سوسائٹیز ہوں. اسی طرح صحیح معنی میں جادوئی منتر اور جادوئی ضوابط اور ترکیبات کی بہت سی مثالیں ہمیں مختلف تہذیبوں میں ملتی ہیں. مثال کے طور پر جادوگروں اور شعبدہ بازوں کو دور بھگانے کا منتر، دیوتاؤں، آگ، نمک اور غلے کو مخاطب کرنے کا منتر، اور مردوں کی روحوں کو بلانے کا وظیفہ، جسے ساحر ورد زبان کرتے ہیں، مصر اور بابل اور نینوا کی تہذیبوں سے ریکارڈ کیا گیا ہے. اس بارے میں پیپرس کے اوراق پر درج اول تا چہرم صدی عیسوی کے دور میں یہ بات سامنے آتی ہے کہ یونانی و مصری تہذیبوں میں منتر جو ہے وہ عام طور پر بہت استعمال کیے جاتے تھے. یورپ کے عہد وسطی، یعنی یورپین مڈل ایجز میں جادو جو ہے وہ عام طور پر استعمال ہوتا تھا، اور جادوگروں کو ڈھونڈ کر چرچ والے انہیں آگ لگا دیا کرتے تھے.
تو اتنی سخت سزا تھی یورپ میں جادو کرنے والوں کے لیے کہ ان کو آگ لگا دی جاتی تھی اور انہیں مختلف قسم کی اذیتیں اور سزائیں دی جاتی تھیں. اور جادو جو ہے وہ بیسکلی ہیرسی ہے, یعنی ایک طریقے کی وہ کہتے تھے کہ یہ بدعت ہے, یہ ایک ایسی ایجاد ہے جسے دین میں شامل نہ کیا جائے, اس لیے اس کے خلاف سخت سے سخت اقدام کرنا چاہیے. تو بہرحال اس ضمن میں بہت ساری ڈیٹیلز آتی ہیں, لیکن ان تمام ڈیٹیلز کو سامنے رکھ کر سٹڈی کرنے کے باوجود یہ بات سامنے لانا بہت مشکل ہے کہ آخر اس کی ابتدا کہاں سے ہوئی, کیونکہ یہ ہر جگہ پائی جاتی ہے. چاہے آپ انسائیکلوپیڈیا بریٹانیکا دیکھ لیں اس کی تاریخ کے لیے یا کوئی اور سورس دیکھ لیں, لیکن کوئی بات اس ضمن میں حتمی طور پر نہیں کی جا سکتی. اب بر صغیر پاک و ہند میں آ جاتے ہیں کہ یہاں پہ کیسے پہنچی یہ جادو جس کو آپ عام طور پر دیکھتے ہیں. کچھ لوگ اسے کالا جادو کہتے ہیں, کچھ لوگ جادو کہتے ہیں. تو اب یہ یہاں تک کیسے پہنچی, اس بارے میں ہم ایک دفعہ پھر اسلامی انسائیکلوپیڈیا کے مصنف جناب محمد طاہر صاحب سے رجوع کرتے ہیں. وہ اس ضمن میں کہتے ہیں کہ یہ بات مشہور ہے کہ جادو کی ابتدا ایران کی زمین سے ہوئی ہے. یہ بات مشہور بات ہے, لیکن اگین اس کی سند کوئی نہیں ہے کہ واقعی ایران ہی سے ابتدا ہوئی ہے. لیکن جن علاقوں میں پاکستان اور ہندوستان, افغانستان, بنگلہ دیش وغیرہ کے علاقے ہیں یا عرب وغیرہ کے جو علاقے ہیں, اس خطے میں یہ بات زیادہ مشہور ہے کہ اس خطے میں جادو کی ابتدا ایران سے ہوئی, اور وہیں سے یہ علم بر صغیر پاک و ہند میں بھی آیا اور وہیں سے علم بلاد عرب میں بھی پھیلا. قدیم ایران میں ایک قوم ہوا کرتی تھی جس کو مگ کہتے تھے, اور یہ آتش پرست قوم تھی. سنسکرت میں جادو کو مائی گگ یعنی مگوں کا علم کہتے ہیں. تو اس بات سے بھی ہمیں یہ بات کا جو ہے پروف ملتا ہے کہ واقعی اس کا تعلق جو ہے وہ مگوں سے رہا ہوگا, اس لیے اس کا نام ہی ایسے بیان کیا جاتا ہے. جیسے انگلش میں بھی اس کو میجک کہتے ہیں, جس کا بھی مگ سے ہی تعلق ہے. بیان کیا جاتا ہے کہ ایران سے جب یہ مگ قوم ہندوستان آئی تو جادو کا علم بھی اپنے ساتھ لائی. پھر ان سے ہندوستان کے باشندوں نے اسے سیکھنا شروع کیا, جس سے وہ لوگوں کو کرشمہ دکھا کر لوگوں کو کنونس کرتے, قائل کرتے, امپریس کرتے. زمانے قدیم سے باشندگان ہند و پاک میں سے ہنود کے نزدیک سحر کو ایک خاص اہمیت اور شہرت حاصل رہی. آج بھی وہی لوگ اس سے زیادہ شغف رکھتے ہیں, بلکہ بعض لوگ تو اسے ہندو مذہب کا جز قرار دیتے ہیں. ان کے نزدیک ہٹ یوگ سحر کے لیے ہی استعمال کیا جاتا ہے, یعنی چار یوگیوں میں سے چار یوگ جو ہوتے ہیں نا, ان میں سے جو ہٹ یوگ ہوتا ہے وہ کہتے ہیں یہ جادو کے لیے استعمال ہوتا ہے. جس کا مطلب یہ ہے کہ جبر, ہٹ, ضد اور زبردستی خالق کائنات تک پہنچنا. تو یہ حوالہ جو ہے جادو کی حقیقت اور اس کا قرآنی علاج صفحہ 121 سے 132 میں یہ آپ کو مل جائے گا. یہاں ہم نے اس کو کنڈنس کر کے جمع کیا ہے, جناب محمد طاہر کی یہ تصنیف ہے. مذکورہ بلا الفاظ ماگی یا میجی, جس سے میجک نکلا ہے, کی تحقیق میں انسائیکلوپیڈیا بریٹینکا میں مذکور ہے کہ لفظ ماگی یا میگس کی جمع ہے. یہ ایک ایرانی قبیلہ تھا جو مذہبی رسومات اور پوجا وغیرہ کے لیے مختص تھا. اسی سے لاطینی لفظ میگوئی ہے اور اس کی اصل بھی ایرانی ہے. اسی سے لفظ میجک بھی نکلا ہے. اس بارے میں اختلاف ہے کہ ماگی قبیلہ ابتدا ہی سے زورسٹیرین تھا, زرتشت تھا, آتش پرش تھا یا کہ نہیں. میگی یعنی کہ سیلوسیڈ پارسی اور ساسانی ادوار میں ایک مذہبی طبقے کے طور پر جانا جاتا تھا. زرتشتی مذہبی کتاب اوستا کا آخری حصہ شاید اسی سے ماخوذ ہے. پہلی صدی عیسوی کے بعد سے یہ لفظ بالخصوص بابل کے جادوگروں اور پیشن گوئی کرنے والوں کے لیے شامی لہجے میں مگوسائی کے طور پر استعمال ہوتا رہا ہے. تو یہاں تک انسائیکلوپیڈیا بریٹینکا کا کلام ہے. اسی طرح مشہور انگلش ڈکشنری کیسل میں ہے کہ میدیس اور ایرانی جادوگر یا ان کے پجاریوں کی ایک قوم کا رکن میگس کہلاتا تھا. تو یہ کیسل انسائیکلوپیڈیا ڈکشنری ہے انگلش کی, اس کا صفحہ نمبر 851 پر اس کو یوں بیان کیا گیا ہے. تو یہ کچھ شواہدات تھے جو ہم نے مختلف کتابوں سے جمع کیے اس ضمن میں کہ آخر اس علم کی ابتدا کہاں سے ہوئی, کیسے ہوئی,
کب ہوئی اور اس کے پیچھے کون ہے. تو زیادہ تر شواہد یوں ہی ملتے ہیں کہ ایران کے مگوں نے اس کو ایجاد کیا. اس لیے تمام زبانوں میں جن کا ہم نے مشاہدہ کیا وہاں پر یہ جو لفظ ہے, یا چاہے وہ میجک کے فارم میں ہو یا مگوں کے علم کے فارم میں ہو, یہ جڑ کر انہی تک پہنچتا ہے. تو بہرحال انشاءاللہ پھر اگلے دروس میں کچھ اور ڈیٹیلز کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے. ممعلین الا البلاغ.